السلام علیکم ناظرین، آپ سب کو ہماری یوٹیوب چینل دین و دنیا میں بہت بہت خوش آمدید۔ محترم ناظرین، کل شب علامہ خادم حسین رضوی کا انتقال ہو گیا تھا، جیسے کہ آپ حضرات کو معلوم ہوگا۔ اس پر ہم نے ایک ویڈیو بنائی جس میں مفتی محمد تقی عثمانی اور مفتی سید عدنان کا خیل نے اظہار افسوس کرتے ہوئے کیا کچھ کہا۔ اب عالم اسلام کے محبوب عالم دین مبلغ اسلام حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم نے بھی ایک ٹویٹ کرتے ہوئے اظہار تعزیت کی۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا، علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال پر ان کے اہل خانہ اور متوسلین سے اظہار تعزیت کرتا ہوں۔ مرحوم ناموس رسالت کے ایک مضبوط سپہ سالار تھے، اللہ کریم مولانا کی مغفرت فرمائے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، یہ تھا مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ، جو کہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں رکھی۔ حضرات سے گزارش کہ ہماری یوٹیوب چینل دین و دنیا کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو بآسانی سے ملتی رہے گی۔ آپ ہم سے جڑے رہنے کے لیے ہمیں فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں، آپ کو اس کا لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔